بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم فرینڈز، ویلکم بیک ٹو مائی یوٹیوب چینل فیشن اٹریکشن. فیشن اٹریکشن میں آپ سب کو ویلکم کرتی ہوں. ڈیئر فرینڈ، کیسے ہیں آپ سب لوگ؟ مائی ویور مائی سب کرابدن مائی ڈیئر فرینڈ، آئی ہوپ آپ سب خیریت سے ہوں گے. امید کرتی ہوں خوش ہوں گے، آباد ہوں گے، اینڈ ہماری ویڈیوز کا انتظار کریں گے. سو ڈیئر فرینڈ، ویڈیو اسٹارٹ کرنے سے پہلے میری آپ سب سے ریکویسٹ ہے، ہمارے یوٹیوب کے چینل فیشن اٹریکشن کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا، اینڈ ساتھ والے بیل آئکن کو پریس کرتے ہوئے آل نوٹیفیکیشن کے آئیکن کو بھی ضرور پریس کیجیے گا، تاکہ آپ کو ہماری آنے والی تمام ویڈیوز کے نوٹیفیکیشن اینڈ اپڈیٹس ایزیلی ساتھ ساتھ مل جلا کریں. اینڈ فرینڈ، کمنٹ سیکشن میں ہمیں اسلام کا جواب ضرور دیجیے گا، بہت اچھا ہوتا ہے اسلام کا جواب دینا. اینڈ فرینڈ، ویڈیو کو لاسٹ تک ضرور دیکھیے گا. آج میں آپ کے لیے نئی ڈیزائن کے ساتھ کراس اسٹچ کارنر پیٹرن کے ڈیزائن لے کر آئی ہوں. نئی ڈیزائنز ہیں، نئی اسٹائلز ہیں، اسٹچ کارنر پیٹرن کی بہت زبردست اینڈ اسٹائلش کلیکشن ہے. ڈفرینٹ اسٹائلز ہیں، ڈفرینٹ آئیڈیاز ہیں. آپ انہیں اپنے کشنز کورز پر، پیلو کورز پر اور ٹیبل نیپکنز پر بہت زبردست انداز کے ساتھ ڈیزائن کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ آپ کو ایمبرائڈری کی بہت زبردست اسٹائلی لائٹ اینڈ ڈارک کلر میں ایمبرائڈری کی ڈیزائننگ کا آئیڈیاز دیکھنے کو ملیں گے. نیو ڈیزائنز ہیں، نیو اسٹائلز ہیں. تو فرینڈز، آپ پلیز انہیں ضرور ٹرائی کیجیے گا. اینڈ فرینڈ، ویڈیو کو لاسٹ تک ضرور دیکھیے گا تاکہ آپ تمام ڈیزائن کو، تمام اسٹائل کو ایزیلی دیکھ سکیں. ہماری آج کی بیوٹیفل اینڈ اسٹائلش کراس اسٹچ کارنر پیٹرن ڈیزائن آئیڈیاز آپ کو اچھے لگے ہوں تو اسے فوراً سے پہلے ضرور لائک کیجیے گا، اینڈ کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا آپ کو آج کے میرے نئی ڈیزائن اور نئی اسٹائل کیسے لگے. کون سا ڈیزائن، کون سا آئیڈیا آپ کو بہت اچھا لگا ہمیں کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا. فرینڈز، آپ کے کمنٹس کے انتظار رہتا ہے. آپ کے کمنٹس پر اچھا لگتا ہے جب آپ کو ہمارا کنٹینٹ، ہماری ویڈیوز پسند آتی ہیں اور آپ ہم سے شیئر کرتے ہیں. سو آج بھی ہمیں ضرور بتائیے گا کہ آپ کو ہماری آج کی نئی کلیکشن کیسی لگی. اس کے علاوہ فرینڈز، اگر آپ کراس اسٹچ کی کوئی اور کلیکشن دیکھنا چاہتے ہوں یا کسی اور اسٹائل کے ڈیزائننگ کا آئیڈیاز لینا چاہتے ہوں تو کامنٹس باکس میں مجھے ضرور شیئر کیجیے گا. ہماری پوری کوشش ہوگی ہم آپ کی پسند کے مطابق اور بھی خوبصورت اینڈ اسٹائلش ڈیزائن لے کر آ سکیں. جنہیں آپ دیکھیں لائک کریں اینڈ اپنے فرینڈ اینڈ فیملی ممبر کے ساتھ شیئر کر سکیں. اینڈ فرینڈ، ہماری ویڈیوز کو اپنے سوشل سرکل میں بھی ضرور شیئر کیجیے گا، لائک فیس بک، ٹویٹر اینڈ انسٹاگرام. بہت زبردست ہمارے آج کے نئے آئیڈیاز ہیں، آپ انہیں ضرور ٹرائی کیجیے گا. آئی ہوپ یو لائک اٹ. فرینڈز، اپنا خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا، خوش رہیے گا، آباد رہیے گا. پھر ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ. تھینکس فار واچنگ مائی ویڈیوز، ٹیک کیئر اینڈ اللہ حافظ.